हो खुदा करे। चल छोड़ दे मुझे, मैं खामोश तमाशा तुम्हारा घर इतना कमजोर नहीं है। तो बर्दाश्त करने की जरूरत। हल्की हो क्या तुम? मैं जाऊंगी। नहीं, मेरी बहन है, कुछ नहीं करो। जानिसा ड्रामे में दुआ नौशरवान से कहती है कि अगर तुम फरा के पास जाना चाहते हो तो उसके पास चले जाओ और मुझे छोड़ दो। दुआ अपनी बहन से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे ससुराल वालों से बात करूँ, उनसे जाके माफ़ी मांग लो और मैं कहूँ कि तुम्हें कुछ ना कहें, सारी सज़ा मुझे दें, मेरी गलती है, ये सब कुछ मैंने किया है, मेरी वजह से हुआ है। लेकिन उसकी बहन कहती है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, तुम बिल्कुल भी नहीं ऐसा करोगी। उसका शौहर फ़िज़ा का शौहर बहुत ज़्यादा गुस्से वाला होता है, वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। तो दूसरी तरफ हमें दिखाते हैं कि फ़रा जो होती है वो हॉस्पिटल आ जाती है, नींद की गोलियां खाकर नौशरवान को अपने पास बुला लेती है और दुआ को एक पिक्चर सेंड करती है जिसमें नौशरवान सारी रात फ़रा के साथ होता है और उसकी तमादारी के लिए हॉस्पिटल में बैठा रहता है। तो वो जब दुआ को पिक्चर सेंड करती है तो दुआ ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। जब नौशरवान घर आता है तो वो दुआ उससे बात करती है कि अगर तुम फ़रा के साथ रहना चाहते हो तो उसके साथ रहो और मुझे छोड़ दो। लेकिन नौशरवान बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। वो कहती है कि मेरा घर तो बर्बाद हो चुका है, लेकिन नौशरवान कहता है तुम्हारा घर इतना कमज़ोर नहीं कि जो टूट जाए। दुआ उसे कहती है कि मेरा घर तो टूट चुका है, तुम फ़रा के पास सारी रात रहे हो और मुझसे झूठ बोल रहे हो कि मैं काम में बिजी था। नौशरवान जो होता है वो दुआ से बर्ज़न हो जाता है और दुआ को टाइम नहीं देता है और फ़रा के पास ज़्यादा टाइम रहता है। दुआ को इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। मर्द की फितरत में ये होता है कि उसको जब औरत मिल जाती है उसकी पसंदीदा, फिर वो दूसरी औरतों में इंटरेस्ट लेना शुरू कर देता है। नौशरवान भी ऐसा ही है। उसको जब उसकी मोहब्बत दुआ मिल गई, लेकिन फिर जब उसकी ज़िंदगी में उसकी पुरानी दोस्त फ़रा आ गई तो उसका ध्यान दुआ से हट गया और फ़रा में आ गया। इसी तरह हर मर्द की फितरत होती है। सुंबुल जो होती है वो फ़िज़ा से कहती है कि तुम एक दफ़ा उससे मिल लो जिस लड़के को सुंबुल पसंद करती है, अगर तुम्हें वो नहीं सही लगे तो मैं फ़हाद से शादी कर लूँगी। फ़िज़ा कहती है चलो ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है। उसके शौहर को जब पता चल जाता है कि ये फ़िज़ा किसी लड़के से मिलने गई थी, फिर वो कहता है मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। लेकिन फिर जब सुंबुल उसको बताती है कि भाभी को मैंने ही भेजा था, फिर सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और वो अपनी बहन को बहुत ज़्यादा डाँटता है कि तुम ऐसे क्यों कर रही हो, तुम्हारी ऐसी ही फितरत है। अभी तक दुआ नहीं जानती कि जो फ़िज़ा का शौहर है ये वही लड़का है जिसने दुआ को धोखा दिया था। नौशरवान जो होता है वो फ़रा के साथ सारी रात वहाँ रहता है हॉस्पिटल के अंदर, उसका ख्याल रखता है और दुआ इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। नौशरवान से कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते हो तो तुम मुझे छोड़ दो और उसके पास चले जाओ। दुआ उसे कहती है कि मेरा घर तो टूट चुका है, तुम फ़रा के पास सारी रात रहे हो और मुझसे झूठ बोल रहे हो कि मैं काम में बिजी था। नौशरवान जो होता है वो दुआ से बर्ज़न हो जाता है और दुआ को टाइम नहीं देता है और फ़रा के पास ज़्यादा टाइम रहता है। दुआ को इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। अभी तक दुआ नहीं जानती कि जो फ़िज़ा का शौहर है ये वही लड़का है जिसने दुआ को धोखा दिया था। नौशरवान जो होता है वो फ़रा के साथ सारी रात वहाँ रहता है हॉस्पिटल के अंदर, उसका ख्याल रखता है और दुआ इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। नौशरवान से कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते हो तो तुम मुझे छोड़ दो और उसके पास चले जाओ। दुआ अपनी बहन से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे ससुराल वालों से बात करूँ, उनसे जाके माफ़ी मांग लो और मैं कहूँ कि तुम्हें कुछ ना कहें, सारी सज़ा मुझे दें, मेरी गलती है, ये सब कुछ मैंने किया है, मेरी वजह से हुआ है। लेकिन उसकी बहन कहती है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, तुम बिल्कुल भी नहीं ऐसा करोगी। उसका शौहर फ़िज़ा का शौहर बहुत ज़्यादा गुस्से वाला होता है, वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। तो दूसरी तरफ हमें दिखाते हैं कि फ़रा जो होती है वो हॉस्पिटल आ जाती है, नींद की गोलियां खाकर नौशरवान को अपने पास बुला लेती है और दुआ को एक पिक्चर सेंड करती है जिसमें अभी तक दुआ नहीं जानती कि जो फ़िज़ा का शौहर है ये वही लड़का है जिसने दुआ को धोखा दिया था। नौशरवान जो होता है वो फ़रा के साथ सारी रात वहाँ रहता है हॉस्पिटल के अंदर, उसका ख्याल रखता है और दुआ इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। नौशरवान से कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते हो तो तुम मुझे छोड़ दो और उसके पास चले जाओ। दुआ अपनी बहन से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे ससुराल वालों से बात करूँ, उनसे जाके माफ़ी मांग लो और मैं कहूँ कि तुम्हें कुछ ना कहें, सारी सज़ा मुझे दें, मेरी गलती है, ये सब कुछ मैंने किया है, मेरी वजह से हुआ है। लेकिन उसकी बहन कहती है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, तुम बिल्कुल भी नहीं ऐसा करोगी। उसका शौहर फ़िज़ा का शौहर बहुत ज़्यादा गुस्से वाला होता है, वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। तो दूसरी तरफ हमें दिखाते हैं कि फ़रा जो होती है वो हॉस्पिटल आ जाती है, नींद की गोलियां खाकर नौशरवान को अपने पास बुला लेती है और दुआ को एक पिक्चर सेंड करती है जिसमें अभी तक दुआ नहीं जानती कि जो फ़िज़ा का शौहर है ये वही लड़का है जिसने दुआ को धोखा दिया था। नौशरवान जो होता है वो फ़रा के साथ सारी रात वहाँ रहता है हॉस्पिटल के अंदर, उसका ख्याल रखता है और दुआ इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। नौशरवान से कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते हो तो तुम मुझे छोड़ दो और उसके पास चले जाओ। दुआ अपनी बहन से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे ससुराल वालों से बात करूँ, उनसे जाके माफ़ी मांग लो और मैं कहूँ कि तुम्हें कुछ ना कहें, सारी सज़ा मुझे दें, मेरी गलती है, ये सब कुछ मैंने किया है, मेरी वजह से हुआ है। लेकिन उसकी बहन कहती है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी, तुम बिल्कुल भी नहीं ऐसा करोगी। उसका शौहर फ़िज़ा का शौहर बहुत ज़्यादा गुस्से वाला होता है, वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है।
تو دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں کہ فرح جو ہوتی ہے وہ ہاسپٹل آ جاتی ہے نیند کی گولیاں کھا کر، نوشروان کو اپنے پاس بلا لیتی ہے اور دعا کو ایک پکچر سینڈ کرتی ہے جس میں دعا اپنی بہن سے کہتی ہے کہ اگر میں تمہارے سسرال والوں سے بات کروں، ان سے جا کے معافی مانگ لو اور میں کہوں کہ تمہیں کچھ نہ کہیں، ساری سزا مجھے دیں، میری غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے کیا ہے، میری وجہ سے ہوا ہے، لیکن اس کی بہن کہتی ہے کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی، تم بالکل بھی نہیں ایسا کرو گی۔ اس کا شوہر، فضا کا شوہر بہت زیادہ غصے والا ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں کہ فرح جو ہوتی ہے وہ ہاسپٹل آ جاتی ہے نیند کی گولیاں کھا کر، نوشروان کو اپنے پاس بلا لیتی ہے اور دعا کو ایک پکچر سینڈ کرتی ہے جس میں دعا اپنی بہن سے کہتی ہے کہ اگر میں تمہارے سسرال والوں سے بات کروں، ان سے جا کے معافی مانگ لو اور میں کہوں کہ تمہیں کچھ نہ کہیں، ساری سزا مجھے دیں، میری غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے کیا ہے، میری وجہ سے ہوا ہے، لیکن اس کی بہن کہتی ہے کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی، تم بالکل بھی نہیں ایسا کرو گی۔ اس کا شوہر، فضا کا شوہر بہت زیادہ غصے والا ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں کہ فرح جو ہوتی ہے وہ ہاسپٹل آ جاتی ہے نیند کی گولیاں کھا کر، نوشروان کو اپنے پاس بلا لیتی ہے اور دعا کو ایک پکچر سینڈ کرتی ہے جس میں دعا اپنی بہن سے کہتی ہے کہ اگر میں تمہارے سسرال والوں سے بات کروں، ان سے جا کے معافی مانگ لو اور میں کہوں کہ تمہیں کچھ نہ کہیں، ساری سزا مجھے دیں، میری غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے کیا ہے، میری وجہ سے ہوا ہے، لیکن اس کی بہن کہتی ہے کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی، تم بالکل بھی نہیں ایسا کرو گی۔ اس کا شوہر، فضا کا شوہر بہت زیادہ غصے والا ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں کہ فرح جو ہوتی ہے وہ ہاسپٹل آ جاتی ہے نیند کی گولیاں کھا کر، نوشروان کو اپنے پاس بلا لیتی ہے اور دعا کو ایک پکچر سینڈ کرتی ہے جس میں دعا اپنی بہن سے کہتی ہے کہ اگر میں تمہارے سسرال والوں سے بات کروں، ان سے جا کے معافی مانگ لو اور میں کہوں کہ تمہیں کچھ نہ کہیں، ساری سزا مجھے دیں، میری غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے کیا ہے، میری وجہ سے ہوا ہے، لیکن اس کی بہن کہتی ہے کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی، تم بالکل بھی نہیں ایسا کرو گی۔ اس کا شوہر، فضا کا شوہر بہت زیادہ غصے والا ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ تو دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں کہ فرح جو ہوتی ہے وہ ہاسپٹل آ جاتی ہے نیند کی گولیاں کھا کر، نوشروان کو اپنے پاس بلا لیتی ہے اور دعا کو ایک پکچر سینڈ کرتی ہے جس میں فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی، میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی، تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے وہ دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے، اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا، وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں باپ سے، اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا، اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی، میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے،
میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی، تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے وہ دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے۔ اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا، وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا، اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے، تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے، تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے، تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی، تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے وہ دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے۔ اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا، وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا، اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے، تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے، تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے، تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی، تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت
आते हैं नौशरवान से शादी करने के बाद। उसके बाद जो होती है वो दुआ अपने घर जाती है अपने माँ बाप से मिलने के लिए। उसका बाप उसे माँ से मिलने नहीं देता, लेकिन दुआ जो होती है घर के अंदर घुस जाती है और अपने बॉडीगार्ड्स लेकर जाती है। तो बाप जो होता है उसका वो बॉडीगार्ड्स को देख कर डर जाता है। तो दुआ कहती है कि ये मेरी माँ का घर है, मैं यहाँ पर एक बार नहीं बल्कि 100 बार उसे मिलने आऊँगी। मेरा जब दिल चाहेगा मैं आऊँगी, अपनी बहनों और अपनी माँ बाप से अपनी माँ से मिलूँगी। उसका बाप जो होता है ना उसके ऊपर कर्ज चढ़ा होता है, तो एक आदमी उसे कर्ज लेने के लिए आया होता है, तो उसको बहुत ज़्यादा डाँटता है उसके बाप को। दुआ होती है वहाँ पर रोड पर खड़ी होती है और सब कुछ देख रही होती है। दुआ जब देखती है उसके बाप को धक्का पड़ रहा होता है, तो दुआ उस आदमी से पूछती है तुम्हारा कितना कर्ज है। वो बताता है और वो दुआ उसको पैसे दे देती है। दुआ जब घर आती है तो अपने बाप से कहती है मुझे माफ़ कर दें अब्बा, मेरी गलती है, मेरी वजह से आपको इतनी बदनामी का सामना करना पड़ा। वो अपने बाप से माफ़ी मांगती है तो उसका बाप ठीक हो जाता है और दुआ को माफ़ कर देता है और सब कुछ सही हो जाता है। लेकिन नौशरवान जो होता है उसकी ज़िंदगी में फ़रा आ गई होती है और फ़रा दुआ का घर बर्बाद करने की उसने पूरी ठानी होती है कि मैं दुआ का घर बर्बाद कर दूंगी। फिज़ा कहती है कि मैं पहले ही बहुत बदनाम हो चुकी हूँ मेरी बहन दुआ की वजह से, लेकिन इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। फिर सुम्बुल उसे समझाती है कि आपका नाम भाभी बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं भाई को समझा दूंगी, आपका नाम नहीं आएगा। फिज़ा जो होती है वो बहुत ज़्यादा डर रही होती है कि अगर मैं उस लड़के से मिलने गई मेरा नाम आ गया तो मैं क्या करूँगी, सरफराज तो मुझे तलाक दे देगा। वही बात होती है कि सरफराज को पता चल जाता है और वो फिज़ा को तलाक देने की बात करता है, तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। सुम्बुल उसको समझाती है कि भाभी का इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने ही भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो सरफराज अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुम्हारी इतनी घटिया तरबियत किसने की है, मेरी माँ ने तो ऐसे नहीं की है। फिर वो फिज़ा से डांटता है, उसे कहता है तुम्हारी बहन का असर है, तुम्हारी बहन ने जो करतूत किए हैं उसी का असर है, मेरी बहन पर भी हुआ, तुम्हारी गलती है सरासर इसमें। वो अपनी बहन को डांटने की बजाय फिज़ा को डांटने लग जाता है। फिज़ा बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। फिज़ा के माँ बाप जो होते हैं वो भी बहुत दुखी होते हैं। फिज़ा का बाप चाहता था कि उसके यहाँ बेटे पैदा हों, लेकिन उसके यहाँ 3 बेटियाँ पैदा हो गई, तो वो उसकी माँ को भी बहुत ज़्यादा डांटता रहता है और वो अपनी बेटियों से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। दुआ जो होती है वो अमीर हो जाती है और उसके पास बहुत ज़्यादा दौलत और शोहरत आ जाती है नौशरवान से शादी करने के बाद। उसके बाद जो होती है वो दुआ अपने घर जाती है अपने माँ बाप से मिलने के लिए। उसका बाप उसे माँ से मिलने नहीं देता, लेकिन दुआ जो होती है घर के अंदर घुस जाती है और अपने बॉडीगार्ड्स लेकर जाती है। तो बाप जो होता है उसका वो बॉडीगार्ड्स को देख कर डर जाता है। तो दुआ कहती है कि ये मेरी माँ का घर है, मैं यहाँ पर एक बार नहीं बल्कि 100 बार उसे मिलने आऊँगी। मेरा जब दिल चाहेगा मैं आऊँगी, अपनी बहनों और अपनी माँ बाप से अपनी माँ से मिलूँगी। उसका बाप जो होता है ना उसके ऊपर कर्ज चढ़ा होता है, तो एक आदमी उसे कर्ज लेने के लिए आया होता है, तो उसको बहुत ज़्यादा डांटता है उसके बाप को। दुआ होती है वहाँ पर रोड पर खड़ी होती है और सब कुछ देख रही होती है। दुआ जब देखती है उसके बाप को धक्का पड़ रहा होता है, तो दुआ उस आदमी से पूछती है तुम्हारा कितना कर्ज है। वो बताता है और वो दुआ उसको पैसे दे देती है। दुआ जब घर आती है तो अपने बाप से कहती है मुझे माफ़ कर दें अब्बा, मेरी गलती है, मैं नहीं भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो अपनी वजह से आपको इतनी बदनामी का सामना करना पड़ा। वो अपने बाप से माफ़ी मांगती है तो उसका बाप ठीक हो जाता है और दुआ को माफ़ कर देता है और सब कुछ सही हो जाता है। लेकिन नौशरवान जो होता है उसकी ज़िंदगी में फ़रा आ गई होती है और फ़रा दुआ का घर बर्बाद करने की उसने पूरी ठानी होती है कि मैं दुआ का घर बर्बाद कर दूंगी। फिज़ा कहती है कि मैं पहले ही बहुत बदनाम हो चुकी हूँ मेरी बहन दुआ की वजह से, लेकिन इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। फिर सुम्बुल उसे समझाती है कि आपका नाम भाभी बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं भाई को समझा दूंगी, आपका नाम नहीं आएगा। फिज़ा जो होती है वो बहुत ज़्यादा डर रही होती है कि अगर मैं उस लड़के से मिलने गई मेरा नाम आ गया तो मैं क्या करूँगी, सरफराज तो मुझे तलाक दे देगा। वही बात होती है कि सरफराज को पता चल जाता है और वो फिज़ा को तलाक देने की बात करता है, तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। सुम्बुल उसको समझाती है कि भाभी का इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने ही भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो सरफराज अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुम्हारी इतनी घटिया तरबियत किसने की है, मेरी माँ ने तो ऐसे नहीं की है। फिर वो फिज़ा से डांटता है, उसे कहता है तुम्हारी बहन का असर है, तुम्हारी बहन ने जो करतूत किए हैं उसी का असर है, मेरी बहन पर भी हुआ, तुम्हारी गलती है सरासर इसमें। वो अपनी बहन को डांटने की बजाय फिज़ा को डांटने लग जाता है। फिज़ा बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। फिज़ा के माँ बाप जो होते हैं वो भी बहुत दुखी होते हैं। फिज़ा का बाप चाहता था कि उसके यहाँ बेटे पैदा हों, लेकिन उसके यहाँ 3 बेटियाँ पैदा हो गई, तो वो उसकी माँ को भी बहुत ज़्यादा डांटता रहता है और वो अपनी बेटियों से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। दुआ जो होती है वो अमीर हो जाती है और उसके पास बहुत ज़्यादा दौलत और शोहरत आ जाती है नौशरवान से शादी करने के बाद। उसके बाद जो होती है वो दुआ अपने घर जाती है अपने माँ बाप से मिलने के लिए। उसका बाप उसे माँ से मिलने नहीं देता, लेकिन दुआ जो होती है घर के अंदर घुस जाती है और अपने बॉडीगार्ड्स लेकर जाती है। तो बाप जो होता है उसका वो बॉडीगार्ड्स को देख कर डर जाता है। तो दुआ कहती है कि ये मेरी माँ का घर है, मैं यहाँ पर एक बार नहीं बल्कि 100 बार उसे मिलने आऊँगी। मेरा जब दिल चाहेगा मैं आऊँगी, अपनी बहनों और अपनी माँ बाप से अपनी माँ से मिलूँगी। उसका बाप जो होता है ना उसके ऊपर कर्ज चढ़ा होता है, तो एक आदमी उसे कर्ज लेने के लिए आया होता है, तो उसको बहुत ज़्यादा डांटता है उसके बाप को। दुआ होती है वहाँ पर रोड पर खड़ी होती है और सब कुछ देख रही होती है। दुआ जब देखती है उसके बाप को धक्का पड़ रहा होता है, तो दुआ उस आदमी से पूछती है तुम्हारा कितना कर्ज है। वो बताता है और वो दुआ उसको पैसे दे देती है। दुआ जब घर आती है तो अपने बाप से कहती है मुझे
معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا، وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے، اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے، اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے، اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔
फिर सुम्बुल उसे समझाती है कि आपका नाम भाभी बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं भाई को समझा दूंगी, आपका नाम नहीं आएगा। फिजा जो होती है वो बहुत ज़्यादा डर रही होती है कि अगर मैं उस लड़के से मिलने गई, मेरा नाम आ गया तो मैं क्या करूँगी, सरफराज तो मुझे तलाक दे देगा। वही बात होती है कि सरफराज को पता चल जाता है और वो फिजा को तलाक देने की बात करता है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। सुम्बुल उसको समझाती है कि भाभी का इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने ही भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो सरफराज अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुम्हारी इतनी घटिया तरबियत किसने की है, मेरी माँ ने तो ऐसे नहीं की है। फिर वो फिजा से डांटता है, उसे कहता है तुम्हारी बहन का असर है, तुम्हारी बहन ने जो करतूत किए हैं उसी का असर है, मेरी बहन पर भी हुआ, तुम्हारी गलती है सरासर इसमें। वो अपनी बहन को डांटने की बजाय फिजा को डांटने लग जाता है। फिजा बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। फिजा के माँ बाप जो होते हैं वो भी बहुत दुखी होते हैं। फिजा का बाप चाहता था कि उसके यहाँ बेटे पैदा हों, लेकिन उसके यहाँ 3 बेटियाँ पैदा हो गई, तो वो उसकी माँ को भी बहुत ज़्यादा डांटता रहता है और वो अपनी बेटियों से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। दुआ जो होती है वो अमीर हो जाती है और उसके पास बहुत सारी दौलत और शोहरत आ जाती है नौशरवान से शादी करने के बाद। उसके बाद जो होती है वो दुआ अपने घर जाती है अपने माँ बाप से मिलने के लिए। उसका बाप उसे माँ से मिलने नहीं देता, लेकिन दुआ जो होती है घर के अंदर घुस जाती है और अपने बॉडीगार्ड्स लेकर जाती है। तो बाप जो होता है उसका वो बॉडीगार्ड्स को देखकर डर जाता है। तो दुआ कहती है कि ये मेरी माँ का घर है, मैं यहाँ पर एक बार नहीं बल्कि 100 बार उसे मिलने आऊँगी, मेरा जब दिल चाहेगा मैं आऊँगी, अपनी बहनों और अपनी माँ बाप से अपनी माँ से मिलूँगी। उसका बाप जो होता है ना उसके ऊपर कर्ज चढ़ा होता है, तो एक आदमी उसे कर्ज लेने के लिए आया होता है तो उसको बहुत ज़्यादा डांटता है उसके बाप को। दुआ होती है वहाँ पर रोड पर खड़ी होती है और सब कुछ देख रही होती है। दुआ जब देखती है उसके बाप को धक्का पड़ रहा होता है तो दुआ उस आदमी से पूछती है तुम्हारा कितना कर्ज है, वो बताता है और वो दुआ उसको पैसे दे देती है। दुआ जब घर आती है तो अपने बाप से कहती है मुझे माफ़ कर दें अब्बा, मेरी गलती है, मेरी वजह से आपको इतनी बदनामी का सामना करना पड़ा। वो अपने बाप से माफ़ी मांगती है तो उसका बाप ठीक हो जाता है और दुआ को माफ़ कर देता है और सब कुछ सही हो जाता है। लेकिन नौशरवान जो होता है उसकी ज़िंदगी में फ़रा आ गई होती है और फ़रा दुआ का घर बर्बाद करने की उसने पूरी ठानी होती है कि मैं दुआ का घर बर्बाद कर दूंगी। फिजा कहती है कि मैं पहले ही बहुत बदनाम हो चुकी हूँ मेरी बहन दुआ की वजह से, लेकिन इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। फिर सुम्बुल उसे समझाती है कि आपका नाम भाभी बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं भाई को समझा दूंगी, आपका नाम नहीं आएगा। फिजा जो होती है वो बहुत ज़्यादा डर रही होती है कि अगर मैं उस लड़के से मिलने गई, मेरा नाम आ गया तो मैं क्या करूँगी, सरफराज तो मुझे तलाक दे देगा। वही बात होती है कि सरफराज को पता चल जाता है और वो फिजा को तलाक देने की बात करता है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। सुम्बुल उसको समझाती है कि भाभी का इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने ही भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो सरफराज अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुम्हारी इतनी घटिया तरबियत किसने की है, मेरी माँ ने तो ऐसे नहीं की है। फिर वो फिजा से डांटता है, उसे कहता है तुम्हारी बहन का असर है, तुम्हारी बहन ने जो करतूत किए हैं उसी का असर है, मेरी बहन पर भी हुआ, तुम्हारी गलती है सरासर इसमें। वो अपनी बहन को डांटने की बजाय फिजा को डांटने लग जाता है। फिजा बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। फिजा के माँ बाप जो होते हैं वो भी बहुत दुखी होते हैं। फिजा का बाप चाहता था कि उसके यहाँ बेटे पैदा हों, लेकिन उसके यहाँ 3 बेटियाँ पैदा हो गई, तो वो उसकी माँ को भी बहुत ज़्यादा डांटता रहता है और वो अपनी बेटियों से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। दुआ जो होती है वो अमीर हो जाती है और उसके पास बहुत सारी दौलत और शोहरत आ जाती है नौशरवान से शादी करने के बाद। उसके बाद जो होती है वो दुआ अपने घर जाती है अपने माँ बाप से मिलने के लिए। उसका बाप उसे माँ से मिलने नहीं देता, लेकिन दुआ जो होती है घर के अंदर घुस जाती है और अपने बॉडीगार्ड्स लेकर जाती है। तो बाप जो होता है उसका वो बॉडीगार्ड्स को देखकर डर जाता है। तो दुआ कहती है कि ये मेरी माँ का घर है, मैं यहाँ पर एक बार नहीं बल्कि 100 बार उसे मिलने आऊँगी, मेरा जब दिल चाहेगा मैं आऊँगी, अपनी बहनों और अपनी माँ बाप से अपनी माँ से मिलूँगी। उसका बाप जो होता है ना उसके ऊपर कर्ज चढ़ा होता है, तो एक आदमी उसे कर्ज लेने के लिए आया होता है तो उसको बहुत ज़्यादा डांटता है उसके बाप को। दुआ होती है वहाँ पर रोड पर खड़ी होती है और सब कुछ देख रही होती है। दुआ जब देखती है उसके बाप को धक्का पड़ रहा होता है तो दुआ उस आदमी से पूछती है तुम्हारा कितना कर्ज है, वो बताता है और वो दुआ उसको पैसे दे देती है। दुआ जब घर आती है तो अपने बाप से कहती है मुझे माफ़ कर दें अब्बा, मेरी गलती है, मेरी वजह से आपको इतनी बदनामी का सामना करना पड़ा। वो अपने बाप से माफ़ी मांगती है तो उसका बाप ठीक हो जाता है और दुआ को माफ़ कर देता है और सब कुछ सही हो जाता है। लेकिन नौशरवान जो होता है उसकी ज़िंदगी में फ़रा आ गई होती है और फ़रा दुआ का घर बर्बाद करने की उसने पूरी ठानी होती है कि मैं दुआ का घर बर्बाद कर दूंगी। फिजा कहती है कि मैं पहले ही बहुत बदनाम हो चुकी हूँ मेरी बहन दुआ की वजह से, लेकिन इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। फिर सुम्बुल उसे समझाती है कि आपका नाम भाभी बिल्कुल भी नहीं आएगा, मैं भाई को समझा दूंगी, आपका नाम नहीं आएगा। फिजा जो होती है वो बहुत ज़्यादा डर रही होती है कि अगर मैं उस लड़के से मिलने गई, मेरा नाम आ गया तो मैं क्या करूँगी, सरफराज तो मुझे तलाक दे देगा। वही बात होती है कि सरफराज को पता चल जाता है और वो फिजा को तलाक देने की बात करता है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। सुम्बुल उसको समझाती है कि भाभी का इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने ही भाभी को भेजा था कि उस लड़के से मिल ले एक दफ़ा। तो वो सरफराज अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुम्हारी इतनी घटिया तरबियत किसने की है,
میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔ وہ اپنی بہن کو ڈانٹنے کی بجائے فضا کو ڈانٹنے لگ جاتا ہے۔ فضا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ فضا کے ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ بھی بہت دکھی ہوتے ہیں۔ فضا کا باپ چاہتا تھا کہ اس کے ہاں بیٹے پیدا ہوں، لیکن اس کے ہاں 3 بیٹیاں پیدا ہو گئی، تو وہ اس کی ماں کو بھی بہت زیادہ ڈانٹتا رہتا ہے اور وہ اپنی بیٹیوں سے بالکل بھی پیار نہیں کرتا۔ دعا جو ہوتی ہے وہ امیر ہو جاتی ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ دولت اور شہرت آ جاتی ہے نوشروان سے شادی کرنے کے بعد۔ اس کے بعد جو ہوتی ہے وہ دعا اپنے گھر جاتی ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے۔ اس کا باپ اسے ماں سے ملنے نہیں دیتا، لیکن دعا جو ہوتی ہے گھر کے اندر گھس جاتی ہے اور اپنے باڈی گارڈز لے کر جاتی ہے۔ تو باپ جو ہوتا ہے اس کا، وہ باڈی گارڈز کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ تو دعا کہتی ہے کہ یہ میری ماں کا گھر ہے، میں یہاں پر ایک بار نہیں بلکہ 100 بار اسے ملنے آؤں گی، میرا جب دل چاہے گا میں آؤں گی، اپنی بہنوں اور اپنی ماں باپ سے، اپنی ماں سے ملوں گی۔ اس کا باپ جو ہوتا ہے نا، اس کے اوپر قرض چڑھا ہوتا ہے، تو ایک آدمی اسے قرض لینے کے لیے آیا ہوتا ہے، تو اس کو بہت زیادہ ڈانٹتا ہے اس کے باپ کو۔ دعا ہوتی ہے وہاں پر روڈ پر کھڑی ہوتی ہے اور سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دعا جب دیکھتی ہے اس کے باپ کو دھکا پڑ رہا ہوتا ہے، تو دعا اس آدمی سے پوچھتی ہے تمہارا کتنا قرض ہے، وہ بتاتا ہے اور وہ دعا اس کو پیسے دے دیتی ہے۔ دعا جب گھر آتی ہے تو اپنے باپ سے کہتی ہے مجھے معاف کر دیں ابا، میری غلطی ہے، میری وجہ سے آپ کو اتنی بدنامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اپنے باپ سے معافی مانگتی ہے تو اس کا باپ ٹھیک ہو جاتا ہے اور دعا کو معاف کر دیتا ہے اور سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے۔ لیکن نوشروان جو ہوتا ہے اس کی زندگی میں فرح آ گئی ہوتی ہے اور فرح دعا کا گھر برباد کرنے کی اس نے پوری ٹھانی ہوتی ہے کہ میں دعا کا گھر برباد کر دوں گی۔ فضا کہتی ہے کہ میں پہلے ہی بہت بدنام ہو چکی ہوں میری بہن دعا کی وجہ سے، لیکن اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ پھر سنبل اسے سمجھاتی ہے کہ آپ کا نام بھابھی بالکل بھی نہیں آئے گا، میں بھائی کو سمجھا دوں گی، آپ کا نام نہیں آئے گا۔ فضا جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہوتی ہے کہ اگر میں اس لڑکے سے ملنے گئی میرا نام آ گیا تو میں کیا کروں گی، سرفراز تو مجھے طلاق دے دے گا۔ وہی بات ہوتی ہے کہ سرفراز کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ فضا کو طلاق دینے کی بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے۔ سنبل اس کو سمجھاتی ہے کہ بھابھی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی بھابھی کو بھیجا تھا کہ اس لڑکے سے مل لے ایک دفعہ۔ تو وہ سرفراز اپنی بہن پر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تمہاری اتنی گھٹیا تربیت کس نے کی ہے، میری ماں نے تو ایسے نہیں کی ہے۔ پھر وہ فضا سے ڈانٹتا ہے، اسے کہتا ہے تمہاری بہن کا اثر ہے، تمہاری بہن نے جو کرتوت کیے ہیں اسی کا اثر ہے، میری بہن پر بھی ہوا، تمہاری غلطی ہے سراسر اس میں۔